الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيب ربنا وطبيب قلوبنا ومأوانا وملجانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله مولانا العظيم. يا رب صل وسلم دائما أبدا، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. درود شریف پڑھ لیجئے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزيزان محترم، آپ حضرات کے علم میں ہوگا کہ حضرت مفتی صاحب عمرے پر تشریف لے گئے ہیں اور وہیں سے وہ یہاں کے حالات معلوم کرتے رہتے ہیں. رات کو بھی حضرت مفتی صاحب کا فون آیا تھا اور جمعے سے متعلق بڑی فکر تھی ان کو. اکثر و بیشتر جب تشریف لے جاتے ہیں ایک آدھ جمعے کے لیے، میں وعدہ کرتا ہوں، مفتی صاحب بھی خوش ہوتے ہیں، تو میں نے وعدہ کر لیا تھا، اس کی یاد دہانی کے لیے فون کیا. میں نے کہا انشاءاللہ حاضری دوں گا. ابھی اس وقت بھی تھوڑی دیر قبل یہاں کے خادمین کو فون آیا اور اس فون کے اندر آپ تمام حضرات کو انہوں نے سلام کہا کہ تمام مقتدی حضرات کو سلام کہیں. اس وقت وہ حرم شریف میں تشریف فرما ہیں. یہاں 12 بجتے ہیں تو وہاں 10 بجتے ہیں، 10 بجے میں لوگ حرم آنا شروع ہو جاتے ہیں. بہت بڑی سعادت ہے، اللہ تعالی ہمیں بھی اور آپ کو بھی بار بار حرمین شریفین لے جائے اور بیت اللہ شریف اور مسجد نبوی اور سبز گنبد کو دیکھنے سے ہمارے کلیجوں کو ٹھنڈا کرے اور ایمان کی ترقی عطا فرمائے. اس وقت جو سورت میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی ہے، سورت کا نام ہے سورہ عصر. چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی یہ سورت یاد ہے اور اس کا ترجمہ بھی عموماً بچوں کو یاد کراتے ہیں.
حضرت مفتی صاحب کے بیانات میں بھی میں نے سنا ہے، آپ نے ان سے سنا ہے، فرمایا کرتے ہیں کہ اپنے گھر کے بچوں کو ضروری ضروری مسائل بتایا کرو، گھر کی عورتوں کو، گھر کے بچوں کو، یہ چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں، یہ ان کو یاد کرائی جائیں، ان کا ترجمہ یاد کرایا جائے، اور جو مشہور پیغمبر ہیں پیغمبروں کی تعداد بتائی جائے، عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بتایا جائے کہ عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے، بنیادی عقیدہ ہے اسلام کا، دجال کے بارے میں بتایا جائے کہ دجال ایک بہت بڑا فتنہ ہے اور یہ فتنہ آنے والا ہے، اس فتنے سے بچاؤ کے لیے جو دعائیں ہیں وہ دعائیں خود بھی انسان پڑھے، گھر کے بچوں بچیوں کو گھر والوں کو بتائے، اللہم انی اعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال، اے اللہ میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں مسیح دجال کے فتنے سے، بہت بڑا فتنہ ہے، بہت بڑا فتنہ ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہر پیغمبر نے اپنی امتیوں کو دجال کے فتنے سے ڈرایا، اور میں بھی تم کو دجال کے فتنے سے ڈراتا ہوں، لیکن ایک بات میں زائد کرتا ہوں جو کسی پیغمبر نے اپنی امتیوں کو نہیں بتائی، کہ دیکھو دجال کانا ہے اور وہ خدا ہونے کا دعوے دار ہوگا کہ میں خدا ہوں، اور اللہ تعالیٰ عیب سے پاک ہیں، اللہ تعالیٰ کانے نہیں ہیں، وَإِنَّهُ لَيْسَ بِأَعْوَى، کیسے کیسے فتنے اس دنیا کے اندر، مال کی محبت کا بھی فتنہ ہے، ایک موقع پر آپ نے یہ بھی فرمایا کہ مجھے یہ خوف نہیں ہے کہ تم فقر و فاقے کی وجہ سے ہلاک ہو جاؤ، فقر و فاقے سے تم ہلاک نہیں ہوگے، البتہ تمہارے پاس دولتیں آئیں گی دنیا کی، اور دنیا کی دولتوں کے آنے کے بعد تم اس میں ایک دوسرے کے ساتھ مقابلے کرو گے اور اس میں تنافس کرو گے، فتنافسوها فاہلککم کما اہلکتہم، جیسے گزشتہ امتوں کو مال کی محبت نے تباہ کیا تمہیں بھی مال کی محبت تباہ کر کے رکھ دے گی۔ مال کی وجہ سے لوگ باپ سے لڑتے ہیں، مال کی وجہ سے بیٹوں سے لڑتے ہیں، مال کی وجہ سے دین چھوڑتے ہیں، مال کی وجہ سے خدا کو چھوڑ دیتے ہیں، مال کی وجہ سے رسول کو چھوڑ دیتے ہیں۔ مال برا نہیں ہے لیکن مال کی محبت بری ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، اور یہ انسان مال کی محبت میں بہت سخت ہے۔ امام بخاری نے اس کی تفسیر میں فرمایا کہ بخیلٌ لَشَدِيدٌ کا مطلب یہ کہ بہت زیادہ بخیل ہے، مال کے اندر بخل کرتا ہے، ضروری حقوق بھی مال میں جو بنتے ہیں وہ ضروری حقوق بھی ادا نہیں کرتا۔ کہیں پر فرمایا وَتَاكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَمَّا وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمَّا، میراث کا مال سمیٹ کے کھا جاتے ہو اور مال سے جی بھر کے محبت کرتے ہو، وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمَّا، مال تو اللہ تعالیٰ نے نیک لوگوں کو بھی دی، حکومتیں بھی دیں، صحابہ کرام کے پاس بھی فتوحات کے بعد اتنا مال آیا کہ گھروں کے اندر غلے کی طرح، جیسے غلے سے بوریاں بھری رہتی ہیں، اس طریقے سے سونے چاندی اور پیسوں سے درہم و دنانیر سے ان کے گھر بھرے رہتے تھے، لیکن ان کے دل میں مال کی محبت نہیں تھی۔ مال دیا تھا، حکومتیں دی تھیں، وزارتیں سفارتیں اللہ نے دی تھی، لیکن وہ آخرت کے لوگ تھے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کبھی کبھی خطبہ دے رہے ہوتے تھے اور امیر المومنین ہونے کے باوجود ان کے کپڑوں کے اندر پیوند لگی ہوئے ہوتے تھے، آج ایک غریب سے غریب آدمی بھی پیوند لگا ہوا کپڑا نہیں پہنتا، اور اس کو
اس ہمارے معاشرے کے اندر بہت بڑا عیب سمجھا جاتا ہے کہ اگر کوئی پیوند لگے ہوئے کپڑے کو پہنے، نیا جوڑا ہوگا اگر پھٹ جائے گا اتفاق سے تو پھر اس میں پیوند لگا کے پہننا ناممکن ہے، محال ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ خطبہ دیتے ہیں اور ان کے بدن کے اوپر کپڑے ہیں، ان کپڑوں میں پیوند لگے ہوئے ہیں، اور تاریخ و سیرت کی کتابوں میں لکھا ہے کہ کہیں کہیں پر کپڑے کے بجائے وہاں چمڑے کے پیوند لگے ہوئے تھے. کیا ہم اس کا تصور کر سکتے ہیں؟ آج ہم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. سادہ کھانا کھاتے تھے، خود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو آٹا کھاتے تھے اس کو چھانا نہیں جاتا تھا، صرف پھونکوں سے اس کے جو ہوتا تھا اس میں چھاننے کے بعد جو بچ جاتا ہے وہ پھونکوں کے ذریعے سے اڑا دیا جاتا تھا، بہت باریک آٹا آپ استعمال نہیں کرتے تھے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں دو دو مہینے گزر جاتے تھے کبھی اور ہمارے گھر کا چولہا نہیں جلتا تھا. یہ وہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے دونوں جہاں کو آپ کے لیے مسخر کر دیا تھا اور اللہ تعالیٰ نے محبوب کائنات بنایا تھا، دو دو مہینے تک چولہا نہیں جلتا تھا. پھر پوچھا گیا گزارا کیسے ہوتا تھا؟ کہا دو کالی چیزوں پر ہمارا گزارا تھا، ایک کھجور اور دوسرا پانی، کھجور اور پانی کے اوپر گزارا کرتے تھے. سفر کے اندر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اکثر و بیشتر سفر جہاد میں، سفر حج میں ستو رکھتے تھے اپنے پاس اور ستو پھان کر کے اس کے اوپر پانی پی لیا کرتے تھے. اور گندم کی روٹی کے بارے میں تو اس وقت تصور ہی نہیں تھا کہ گندم کی روٹی استعمال کریں، اور اگر گندم کی روٹی مل جائے تو کافر سالن کی ضرورت نہیں ہے. گندم کی روٹی تو اتنی عمدہ روٹی ہے کہ اس روٹی کے بعد پھر کسی سالن کی ضرورت نہیں ہے، سالن کا انتظار نہیں کرنا چاہیے، یوں ہی بغیر سالن کے گندم کی روٹی کھائی جائے. آج اللہ نے ہم پر اور آپ پر کتنا کرم کیا ہے، کوئی شخص بھی ایسا نہیں ہے جو گندم کی روٹی نہ کھاتا ہو، کوئی شخص بھی ایسا نہیں جو روٹی بغیر سالن کے کھاتا ہو، کوئی شخص بھی ایسا نہیں ہے جو پیٹ کے اوپر پتھر باندھتا ہو. غزوہ خندق کے اندر صحابہ کرام اتنے بھوک اور پیاس میں مبتلا ہو گئے کہ بھوک کی وجہ سے انہوں نے پتھر پیٹ کے اوپر باندھ دی، اور ساتھ ساتھ یہ شعر بھی پڑھتے تھے اپنے دل بہلانے کے لیے اور خوش کرنے کے لیے اور آخرت کے نعمتوں پر یقین کی وجہ سے. نحن الذین بایعوا محمدا، نحن الذین بایعوا محمدا، علی الجہاد ما بقینا ابدا. ہم وہ ہیں جنہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر جہاد کی بیعت کی ہے، اور جہاد کے بیعت میں صحابہ ایک دوسرے سے اور بعد کے ان کے شاگرد پوچھتے رہتے تھے کس چیز پر آپ نے بیعت کی تھی؟ بعض نے کہا موت کے اوپر کہ موت بھی آ جائے تو جانے دے دیں گے، کٹوا دیں گے، اور بعض نے کہا ثابت قدمی کے اوپر، اور ثابت قدمی بھی تو موت آئے گی، جب ثابت قدم رہے گا تو موت بھی آ سکتی. ما بقینا ابدا، جب تک کہ ہم باقی اور ہماری جان میں جان ہے، جہاد کی پر ہم نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کر لی. اور حضور علیہ السلام ان کو جواب دیتے تھے اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ، اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ، فاغفر الانصار والمهاجرا. اے اللہ، زندگی تو بس آخرت ہی کی زندگی ہے، دنیا کی زندگی تو گزر جائے گی جیسی کیسی بھی ہے. فاغفر الانصار والمهاجرا، اے اللہ مہاجرین کی مغفرت فرما، انصار کی مغفرت فرما، ان کی مغفرت کے لیے آپ دعائیں کرتے تھے. اور کبھی صحابہ یہ پڑھتے تھے، بخاری شریف میں اشعار موجود ہیں،
اللهم لولا أنت ما تدينا ولا تصدقنا ولا صلينا اللهم لولا أنت ما تدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا إن الأولى قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا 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 کو بار بار کہتے تھے اے اللہ اگر آپ کا فضل و کرم نہ ہوتا تو ہمیں ہدایت نہیں مل سکتی تھی آپ نے فضل و کرم فرمایا تو ہدایت مل گئی اللهم لولا أنت ما تدينا ولا تصدقنا ولا صلينا نہ ہم صدقہ کر سکتے تھے نہ نماز پڑھ سکتے تھے ان الاولى قد بغوا علينا ان لوگوں نے ہم پر ظلم کیا ہے اس وقت تو مکے کے مشرکین نے ظلم کیا تھا اس وقت امریکہ ہے اور امریکہ کے چہلے چانٹے ہیں وہ ہم پر ظلم کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں ان الاولى قد بغوا علينا فانزلا سكينة علينا ہم پر سکینہ نازل کر دیجئے وثبت الاقدام ان لاقينا اور ہمارے قدموں کو جمع دیجئے اگر ہمارا ان کے ساتھ مقابلہ ہو اذا ارادوا فتنة ابينا جب وہ ہمیں فتنے میں ڈالنے کا ارادہ کریں گے ہم نہیں مانیں گے فتنے میں داخل نہیں ہوں گے فتنوں کا مقابلہ کریں گے فتنوں کو رفع دفع کریں گے اور ابینا کو بار بار دہراتے تھے ابینا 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 یہ صحابہ کی زندگیاں ہیں اللہ نے صحابہ کی زندگیوں کو اس طریقے سے چمکا دیا ہے کہ آج بھی سیرت کی کتابیں دیکھو تو حضرت ابوبکر چلتے پھرتے آپ کو نظر آ رہے ہیں حضرت عمر فاروق حضرت عثمان حضرت علی حضرت ابو ہریرہ حضرت جابر حضرت سلمہ ابن الاقوع حضرت عبداللہ ابن عمر حضرت عبداللہ ابن عباس حضرت عبداللہ ابن زبیر ہمیں آپ کو اپنے گاؤں کے اور اپنے رشتہ داروں کے اتنے نام یاد نہیں ہیں جتنے صحابہ کے نام یاد ہیں اس لیے کہ اللہ نے ان کو زندہ کر دیا وہ زندہ ہیں اللہ فرماتی ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون مت کہو ان کو جو مارے گئے اللہ کی راہ میں کہ وہ مر گئے اللہ فرماتے ہیں مت کہو ان کو مرا ہوا اگر اس کو کوئی مرا ہوا کہے گا وہ قرآن کی اس نہیں کی خلاف ورزی کرے گا اس نہیں کا مرتکب ہوگا اللہ کہتا ہے مت کہو اور یہ کہتا ہے تو اللہ کا مقابلہ کر رہا ہے وَلَا تَقُولُوا اللہ نے فرمایا مت کہو لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اموات جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں مارے گئے ان کو مردہ مت کہو جو کہے گا وہ اس آیت کی خلاف ورزی کرے گا قرآن کی مخالفت کرے گا اللہ فرماتے ہیں بل احیاء بلکہ وہ زندہ ہیں تو پوچھنے والا پوچھ سکتا ہے کہ زندہ ہیں تو گھر میں آتے کیوں نہیں ہم سے ملتے کیوں نہیں دکان پر کیوں نہیں بیٹھتے بیوی کے پاس کیوں نہیں آتے بچوں کے پاس کیوں نہیں آتے فرمایا ہم نے دوسرے جہان میں ان کو پہنچا دیا ولکن لا تشعرون لیکن تم کو پتا نہیں چلتا تمہیں شعور نہیں ہے ہم نے کہہ دیا تو ہماری بات کا یقین کرو اپنی آنکھ کو جھٹلا دو اپنے کانوں کو جھٹلا دو اپنے سمجھ کو جھٹلا دو جو ہم کہتے ہیں اس کو مانو ولکن لا تشعرون لیکن تمہیں شعور نہیں دوسری جگہ فرمایا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا جو اللہ تعالی کی راہ میں مار دیے گئے شہید کر دیے گئے ان کو مرا ہوا گمان بھی مت کرو پہلے تو کہا مت کہو
یہاں پر فرمایا ان کو گمان بھی مت کرو وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ بلکہ وہ زندہ ہیں اپنے رب کے ہاں ان کو کھانا بھی دیا جاتا ہے یرزقون کھانے کی چیزیں دی جاتی ہیں تو اصل زندگی صحابہ نے اور نبی نے انبیاء کرام علیہم السلام نے آخرت کی زندگی سمجھی تھی دنیا تو بس ضرورت کی چیز ہے کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر سبیل حضور علیہ السلام نے فرمایا دنیا میں اس طریقے سے رہو جیسے مسافر اور راستے کا چلنے والا جو ہے گزرتا ہے راستے پہ اور وہ راستے میں کوئی دکان مکان کچھ نہیں بناتا اس طریقے سے دنیا میں مسافروں کی طرح اور راستہ چلنے والوں کی طرح رہو کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر سبیل صحابہ نے اسی طریقے سے زندگی گزاری حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ سہارنپوری رحمت اللہ علیہ جو بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں آپ سب ان سے واقف ہیں سہارنپور میں رہتے تھے وہاں سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے اور وہاں پر جنت البقیع میں مدفون ہو گئے مہاجر مدنی رحمت اللہ علیہ رحمتا واسعہ وادخلہ فی الجنہ اور اللہ تعالی ہمیں بھی قیامت کے دن ان بزرگوں کے ساتھ محشور فرمائے انہوں نے لکھا ہے کہیں اپنے ملفوظات اور تحریرات میں کہ عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ ہمارے گھر تشریف لائے عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ بھی ایک عظیم ہستی اور ایک عظیم بزرگ ہستی گزری ہے ہم نے ان کو دیکھا نہیں لیکن ان کے بارے میں بہت کچھ سنا ہے اور پڑھا ہے اس لیے جیسے صحابہ کی زندگیاں روشن ہیں ان بزرگوں کی زندگیاں بھی اسی طریقے سے روشن ہیں اور یوں محسوس ہوتا ہے جیسے ہم نے ان سے ملاقات کی ہو ظفر علی خان نے عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ کے تقریر اور تحریر اور ان کے ملفوظات کے بارے میں فرمایا کانوں میں گونجتے ہیں بخاری کے زمزمے بلبل چہک رہا ہے ریاض رسول میں کانوں میں گونجتے ہیں بخاری کے زمزمے کانوں میں گونجتے ہیں بخاری کے زمزمے بلبل چہک رہا ہے ریاض رسول میں وہ جب بولتے تھے سننے والوں نے کہا کہ وہ بولتے نہیں تھے وہ موتیاں رولتے تھے بخاری رحمت اللہ علیہ عشاء کو بیان کرنا شروع کرتے تھے فجر تک بولتے رہتے تھے اور سامعین تھکتے نہیں تھے وہ کہتے تھے اور قرآن سناؤ اور نبی کریم علیہ السلام کی حدیثیں سناؤ بزرگوں کے واقعات سناؤ ہماری ایمان کو تازہ کرو فرماتے تھے چلو اب تو صبح ہوگی انشاءاللہ پھر کبھی ملاقات ہو ایک درویش صفت انسان تھے کئی سال جیلوں میں رہے آزادی کی جنگ لڑنے اور قربانی کے سلسلے میں کئی مرتبہ جیل جانا ہوا فرمایا کرتے تھے صبح ریل میں گزرتی ہے شام جیل میں گزرتی ہے بخاری کی زندگی اسی کھیل میں گزرتی ہے ہمارے سارے بزرگوں نے جیلیں کاٹی شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کو مالٹے میں 3 سال تک قید رکھا ان کے ساتھ شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ بھی تھے اور مولانا عزیر گل صاحب رحمت اللہ علیہ بھی ان کے ساتھ تھے مولانا عزیر گل صاحب رحمت اللہ علیہ کے ہم نے زیارت کی لمبی عمر اللہ نے ان کو عطا کی تھی اور کئی ہمارے بزرگ جیلوں میں رہے ہمارے مفتی ذرو علی خان صاحب مدظ اللہ کو بھی جیل جانا ہوا اور کئی مرتبہ ان کے رفقاء جیل میں گئے اور جو حق کے لیے لڑتے ہیں اور حق کے لیے قربانیاں دیتے ہیں تو جیل ان کے لیے معمولی بات ہے حضور علیہ السلام اور صحابہ کرام کو 3 سال تک مکے کی گھاٹی شعب ابی طالب کے اندر کفار قریش نے مقید رکھا غار ثور کے اندر حضور علیہ السلام نے 3 رات اور 3 دن گزارے اور اس غار کا قرآن میں ذکر ہے اذ ہما فی الغار
إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. مومن کی زندگی تو تکالیف کی زندگی ہے، پریشانیوں کی زندگی ہے. آپ نے فرمایا شد البلاء الانبیاء ثم لمسل فلمسل، سب سے زیادہ تکلیفیں نبیوں کی اوپر آئیں، پھر جو ان سے قریب رہا ان کی اوپر آئیں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ حضور علیہ السلام کی زندگی بہت سادہ تھی اور بزرگوں کی زندگیاں بھی سادہ تھیں. شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ سہارنپوری رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ ہمارے گھر عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ تشریف لائے تو ادھر ادھر دیکھ کے ان کے آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگے کہ اس گھر کو دیکھ کر کے بڑے نانا ابا کا گھر یاد آ گیا. بڑے نانا ابا سے آپ سمجھ گئے کون مراد ہیں، یعنی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ سید تھے، سید خاندان سے تھے. کہا اس گھر کو دیکھ کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر کا نقشہ سامنے آیا کہ گھر میں کوئی چیز تھی نہیں، خالی گھر ہی گھر تھا چھپر کا. ایک مرتبہ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم علیہ السلام کی دولت قدے پر تشریف لائے اور گھر میں دیکھا کوئی چیز ہے ہی نہیں، صرف چمڑے کا ایک بستر ہے اور حضور علیہ السلام کے بدن مبارک کی پر چارپائی کے وہ نشانات یا بستر کے نشانات بنے ہوئے تھے. تو آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگے اللہ کے رسول آپ تو محبوب کائنات ہیں اور یہ دیکھو قیصر و کسرا والے کتنے مزوں کے اندر زندگیاں گزار رہے ہیں. آج بھی مسلمان اسی پریشانی میں ہیں اور کہتے کہ ہم تو مسلمان ہیں، اللہ کا حکم مانتے ہیں، ہم پریشانیوں میں ہیں اور کافر مزوں میں ہیں. تو یہی خدشہ حضرت عمر فاروق کو بھی پیش آیا کہ قیصر و کسرا والے تو بڑے مزے میں ہیں اور آپ اتنی تکلیفوں کے اندر ہیں. تو آپ سیدھے ہو کر کے بیٹھ گئے اور آپ نے فرمایا افی شک انت ابن الخطاب، اے خطاب کے بیٹے کیا تو ابھی تک شک میں ہیں؟ اولئک قوم عجل اللہ طیباتہم فی الدنیا او کما قال، یہ تو وہ لوگ ہیں کہ ان کی مزے اللہ نے صرف ان کی دنیا میں دیے ہیں اور جیسے مریں گے تو دائمی تکلیفوں کے اندر یہ مبتلا ہونے والے ہیں، جہنم میں جائیں گے پھر ہمیشہ ہمیشہ. پورا قرآن بھرا ہوا ہے خالدین فیہ خالدین فیہ خالدین فیہ، ہمیشہ رہیں گے جہنم میں، ہمیشہ رہیں گے جہنم میں، ہمیشہ رہیں گے جہنم میں. اور ہم تو چند دن دنیا میں تکلیفوں میں ہیں پھر راحت ہی راحت ہیں. موت کا فرشتہ آتا ہے تو اس وقت سے راحت ہی شروع ہو جاتی ہے. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون نحن اولیاؤکم فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرہ ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون نزلا من غفور رحیم. جن لوگوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے پھر اس پر قائم و دائم رہے. تتنزل علیہم الملائکہ، فرشتے ان پر اترتے ہیں. علماء نے لکھا ہے کہ دنیا میں بھی اچھے خواب آتے ہیں ان کو، فرشتے خواب میں ان کو تسلی دیتے ہیں اور مرتے وقت فرشتے آتے ہیں اس وقت تسلی دیتے ہیں، قبر کے اندر فرشتے آتے ہیں وہاں تسلی دیتے ہیں، میدان محشر کے اندر فرشتے آئیں گے ان کے پاس اور ان کو تسلی دیتے ہیں. اللہ تخافوا ولا تحزنوا، خوف مت کرو، غم مت کرو. آج پوری دنیا خوف میں مبتلا ہے، پوری دنیا غم میں مبتلا ہے. اگر استقامت فی الدین اختیار کرے تو خوف اور غم دونوں ختم ہو جائے گا. اللہ فرماتے ہیں ان کے اوپر فرشتے اترتے ہیں اور فرشتے ان کو تسلیاں دیتے ہیں. اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، اور بشارت ہے تمہارے لیے جنت کی جس جنت کا دنیا میں تم سے وعدہ کیا جاتا تھا. جنت کے وعدے سناتے ہیں، جنت کی خوشخبریاں موت کے وقت ہی سے شروع ہو جاتی ہیں.
مشکات شریف میں روایت ہے من احب لقاء الله احب الله لقاءه ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. جو اللہ کی ملاقات کو پسند کرتا ہے تو اللہ بھی اس کی ملاقات کو پسند کرتے ہیں، اور جو اللہ کی ملاقات کو ناپسند کرتا ہے اللہ بھی اس کی ملاقات کو ناپسند کرتے ہیں. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فقیہ هذه الامہ، اس امت کی سب سے بڑی فقیہ حضرت عائشہ نے اشکال پیش کیا، کہا کہ اللہ کی رسول موت سے تو ہر ایک ڈرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی ملاقات تو موت کی ذریعے سے ہوگی، پہلے موت ہو آئے گی پھر اللہ کی ملاقات ہوگی، تو موت سے تو ہر شخص ڈرتا ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے حدیث کا؟ پوری طرح یہ حدیث سمجھ میں نہیں آئی. تو نبی کریم علیہ السلام نے سمجھایا کہ اصل بات یہ کہ عام حالات میں تو ہر شخص موت سے ڈرتا ہے، اللہ کی ملاقات سے ڈرتا ہے، لیکن اس سے مراد سکرات کا وقت ہے. جب سکرات کا وقت، سکرات میں مومن مبتلا ہو جاتا ہے، فرشتے آتے ہیں جنت کی اور اللہ کی ملاقات کی خوشخبریاں سناتے ہیں، اس وقت اس کی روح جب نکلتی ہے تو روح نکلنے کو وہ پسند کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف جانے کو پسند کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کی آمد کو پسند کرتے ہیں. اور کافر کے لیے چونکہ وہاں تو کوئی ہے نہیں بھلائیاں، فرشتے بد شکل اور بری شکل میں آتے ہیں، سختی سے جان نکالتے ہیں، تو اس وقت ان کا اللہ تعالیٰ کی طرف جانے کو وہ ناپسند کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ بھی ان کو ناپسند کرتے ہیں. وہ خاص کیفیت و وقت کے اندر یہ تمنا اور لقاء اور خواہش اس وقت کی مراد ہے، پہلے مراد نہیں ہے. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سوال کر کے پوچھ کر کے مسئلے کو حل کر دیا، ورنہ ویسے طبعی طور پر ہر شخص موت کو ناپسند کرتا اور وہ یہ چاہتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ جیے، موت نہ آئے. پیغمبر بھی ناپسند کرتے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ مسلم شریف میں موجود ہے کہ انسانی شکل کے اندر حضرت عزرائیل علیہ السلام تشریف لائے، پوچھا کیسے آنا ہوا؟ کہا کہ آپ کی جان نکالنے کے لیے آیا. کہا اچھا، میری جان نکالنے کے لیے تو بڑے جلالی پیغمبر تھے، اٹھا کر کے ایک تھپڑ مار دیا ان کو منہ کے اوپر اور ان کی ایک آنکھ یا دونوں آنکھیں باہر نکل آئیں. انسانی شکل میں تھا اور انسانی شکل میں اس کی طاقت کم ہو جاتی ہے، یا یہ کہ اللہ تعالیٰ نے پیغمبر کی لاج رکھنے کے لیے اس کو کمزور کر دیا، ان کو قوی اور غالب کر کے دکھایا. فرشتہ شکایت دے کر کے اللہ کے پاس پہنچا کہ اللہ، موسیٰ علیہ السلام کو آنا نہیں چاہتے ہیں، اس نے تمہیں میری پٹائی کر دی اور میری آنکھیں نکال دی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اچھا جاؤ اور ان سے یہ کہو کہ ایک بیل کے پشت پر ہاتھ رکھ دے اور اس ہاتھ کے نیچے جتنے بال آ جائیں، ایک ایک بال کے بدلے میں ایک ایک سال ہم ان کو عمر دے دیتے ہیں، جب وہ زندگی ان کو اتنی پسند ہے. اللہ والے جو چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی چاہت پوری کرتے ہیں. مولانا روم فرماتے ہیں، تو چنی خواہی خدا خواہد چنی، تو چنی خواہی خدا خواہد چنی، امید حد یزدا مراد متقی. تو جیسے چاہتا ہے خدا ویسے چاہتا ہے، اور اللہ تعالی متقین کے مرادوں کو پورا کرتے ہیں. ہمارے مفتی صاحب کو دیکھو، ان کی خواہش ہوتی ہے کہ ہر سال اپنے بچوں اور دوستوں سے سمیت حرم شریف جائیں، تو یہ کوئی آسان کام ہے، لاکھوں روپیہ لگتا ہے. یہ اللہ تعالی نیک بندوں کی خواہشات پوری کرتے ہیں، تو ان کی خواہش اللہ پوری کر دیتے ہیں، اسباب پیدا ہو جاتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے زندگی کی خواہش کی تو اللہ نے فرمایا فرشتے سے جاؤ، بیل کے پشت پر ہاتھ رکھے، جتنے بال نیچے آ جائیں ہاتھ کے اتنی ان کی ہم زندگی بڑھا دیتے ہیں. لیکن چونکہ وقت موعود طے ہو چکا تھا، یہ تو صرف ایک تسلی تھی اور بہلانا تھا، اس لیے فرشتہ آیا اللہ کا پیغام سنایا، اللہ نے فرمایا ایسا ایسا کریں تو ایسا ہو جائے گا. انہوں نے کہا اچھا، جب یہ اتنے سال زندگی گزر جائے گی، ہزاروں یا لاکھوں جو بھی بنے، سینکڑوں بنے،
پھر کیا ہوگا فرشتے نے کہا پھر وہی ہوگا جو ابھی ہونے والا ہے پھر آپ کی جان لی جائے گی اس نے کہا اچھا چلو جب پھر لی جائے گی تو ابھی لے لیجیے تو پھر ان کی جان اس طریقے سے روح قبض کر لی گئی تو معلوم ہوا کہ ویسے عام حالات کے ہر شخص موت کو پسند نہیں کرتا موسیٰ علیہ السلام نے بھی ناپسندیدگی کا اظہار کیا لیکن جب وہ سکرات پہ مبتلا ہو جاتے ہیں اور عین کیفیت آ جاتی ہے تو اس کے بعد سمجھ جاتے ہیں وہ آخر مناظر اللہ وہاں کے دکھا دیتے ہیں ان مناظر کو دیکھ کر کے دنیا سے بددل ہو جاتا ہے اور آخرت کی طرف جانے کو وہ خوشی سے پسند کرتا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب سکرات میں مبتلا ہوئے بے ہوشی طاری ہو گئی اور ہوش میں آتے تو ایک پیالہ پانی کا رکھا تھا اس میں ہاتھ ڈالتے تھے اور پیشانی اور چہرے کی پر ہاتھ ملتے تھے اور فرماتے تھے اللہم الرفیق الاعلی اے اللہ میں رفیق اعلی کی طرف آپ کی طرف آنا چاہتا ہوں اور جانا چاہتا ہوں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں مجھے یقین ہو گیا کہ اب حضور علیہ السلام ہمارے ساتھ نہیں رہیں گے اور ہم سے رخصت ہونے والے ہیں اور آپ زندگی میں ہم سے فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اختیار دیتے ہیں تو بندہ جو نیک بندے ہیں نبی ہیں تو آخرت کو ہی وہ ترجیح دیتے ہیں دنیا کی پر تو میں سمجھ گیا کہ وہ وقت آ گیا اللہ نے آپ کو اختیار دیا اور آپ نے ہمارے مقابلے میں اور دنیا کے مقابلے میں آپ نے آخرت کو ترجیح دی ہے اس لیے آپ اللہم الرفیق الاعلی کہہ رہے ہیں ایک مرتبہ صحابہ کی مجلس میں آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ایک بندے کو اختیار دیا کہ وہ دنیا میں رہے یا آخرت میں رہے تو اس بندے نے آخرت کو اختیار کیا تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے صحابہ کہتے ہیں ہمیں تعجب ہوا کہ حضور علیہ السلام ایک حدیث سنا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ایک بندے کو اختیار دیا کہ وہ دنیا میں رہے یا آخرت میں جائے اس میں رونے کی کیا بات ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہے ہیں لیکن چند دن کے بعد آپ کا انتقال ہوا تو ہمیں پتہ چلا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی گفتگو کا مقصد سمجھ چکے تھے کہ آپ رخصت ہونے والے ہیں اور اس بندے سے مراد آپ کی ہستی ہے اس لیے حضرت ابوبکر صدیق آپ کے فراق میں رو رہے تھے کہ آپ ہم سے جدا ہو جائیں گے اب ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے جب آخرت میں اتنی زیادہ نعمتیں رکھی ہوئی ہیں تو پھر یہ نیک بہت سے نیک بندے بھی روتے ہیں جیسے یہاں ابوبکر صدیق روئے تو پھر رونے کی کیا بات پھر تو رونا ہی نہیں چاہیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی تین صحابہ کی شہادت کی خبر دی غزوہ موطہ میں جعفر ابن طیار جعفر ابن علی ابن ابی طالب جن کو بعد میں آپ نے لقب جعفر طیار کا دیا حضرت زید ابن حارثہ عبداللہ ابن رواحہ اور اخیر میں حضرت خالد ابن ولید نے تلوار اٹھائی اور آپ نے فرمایا کہ اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار اس کے ہاتھ پر اللہ نے فتح دی وہ حضرت خالد تھے تو ان تین صحابہ کی شہادت کی آپ قصے سنا رہے تھے صحابہ کو اور آپ کے آنکھوں سے آنسو جاری تھے اور بخاری شریف کی روایت میں یہ بھی ہے آپ نے فرمایا ہمیں یہ پسند نہیں ہے کہ وہ ہمارے پاس ہوتے اور دوسری روایت میں ہے کہ ان کو یہ پسند نہیں ہے کہ وہ ہمارے پاس ہوتے تو جب آپ کو یہی پسند تھا کہ وہ آپ کے پاس نہ ہوتے وہاں ہوتے اور ان کو بھی یہی پسند کہ وہ آپ کے پاس نہ ہوتے اللہ ہی کے پاس تو پھر رونے کا کیا مطلب تو میں طالب علموں کو بتاتا ہوں اور طالبات میں پڑھاتا ہوں دو تین جگہ جامعات الصالحات میں انوار المدارس میں رحمت للعالمین میں برون ریٹاؤن کے شعبہ بنات میں بخاری شریف پڑھاتا ہوں مولانا مفتی صاحب مجھے ٹیویشن ماسٹر کہتے ہیں کہ آپ ٹیویشن ماسٹر جگہ جگہ ٹیویشن پڑھاتے ہیں وہ تو چونکہ ان سے بے تکلفی ہے اس لیے ہم محسوس نہیں کرتے ان کی کسی بات کو اور نہ یہ میری سعادت ہے کہ چار پانچ جگہ بخاری شریف پڑھاتا ہوں یہ ٹیویشن ماسٹر ہی نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام یہ ٹیویشن ماسٹر ہی ہر ایک کو بخاری شریف کی نہیں ملتی ہے سعادت مندوں کو ملتی بہرحال تو طالبات کو اور طالب علموں کو اس طرح سمجھاتا ہوں کہ اس کی مثال ایسی ہے جیسے آپ کو کوئی عزیز جا رہا ہو حج کے لیے یا عمرے کے لیے باپ جا رہا ہو ماں جا رہی ہو بھائی جا رہا ہو بہن جا رہی ہو
تو آپ کو خوشی بھی ہے کہ ہمارے والدین کو بہن بھائیوں کو حج اور عمرے کی سعادت نصیب ہو رہی ہے تو خوشی بھی ہے، لیکن رخصت کرتے وقت آنکھوں سے آنسو بھی جاری ہیں، تو آنسو اس لیے جاری ہیں کہ اتنے دنوں تک ہم الگ رہیں گے، تو اس الگ رہنے اور فراق کی وجہ سے، باقی اس وجہ سے نہیں کہ وہاں ان کو کوئی تکلیف ہوگی یا پریشانی ہوگی، ان کو کوئی تکلیف نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، ان کے لیے خوشیاں خوشیاں ہیں، بیت اللہ جا کے نمازیں پڑھیں گے، مسجد نبوی کی زیارت کریں گے، صلاۃ سلام پیش کریں گے، یہ تو خوشی کی بات ہے کہ وہ خوشی کے مقام پر جا رہے ہیں، لیکن پھر بھی انسان کو رونا آتا ہے فراق کی وجہ سے، تو وہ صحابہ اگرچہ خوشیوں کے مقام پر پہنچ گئے اور آپ نے صاف فرمایا کہ ہمیں یہ پسند نہیں ہے کہ وہ ہمارے پاس ہوتے، اور دوسری روایت نے فرمایا کہ ان کو یہ پسند نہیں ہے کہ وہ ہمارے پاس ہوتے، لیکن اس کے باوجود آپ رو رہے تھے اور روتے ہوئے آپ ان کی حالت بتا رہے تھے، تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بھی اس لیے رو رہے تھے کہ کچھ دنوں کے لیے تو یہاں دنیا میں ہم پر مصیبت اور تکلیف آئے گی، پریشانی آئے گی، لیکن جب وہ آئین وہ مصیبت آ گئی تو پھر سارے صحابہ پریشان تھے، اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ صبر استقلال کے پہاڑ ثابت ہوئے، جب حضور علیہ السلام کا انتقال ہوا تو انتقال ہو جانے کے بعد سارے صحابہ کرام مدہوش ہو گئے، یہاں تک کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جیسی شخصیت تلوار لے کر کے کھڑے ہو گئے اور کہا جو یہ کہے گا کہ نبی کریم علیہ السلام کا انتقال ہو گیا ہے تو میں اس کا سر قلم کروں گا، آپ کا انتقال نہیں ہوا، آپ واپس تشریف لانے والے، اور دوسرے صحابہ کرام بھی گم سم تھے، حضرت علی بھی، حضرت عثمان بھی، اور دوسرے اور تیسرے بھی، لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ موجود نہیں تھے، واپس تشریف لائے کہیں گئے ہوئے تھے مدینے سے باہر، تو آپ کے پیشانی کو چوما اور فرمایا کہ اللہ دو دو مرتبہ آپ کو موت نہیں دیں گے کہ پھر زندہ کریں گے پھر موت دیں گے، بس جو موت آنی تھی وہ آ گئی، اور سب صحابہ کرام کو مسجد نبوی میں جمع کر کے خطبہ دیا اور فرمایا من کان یعبد محمدا فإنه قد مات ومن کان یعبد اللہ فإنه حی لا يموت، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا تو سمجھ لو کہ وہ تو انتقال کر گئے، اور جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ مرے نہیں ہے، اللہ کے لیے موت نہیں ہے، اللہ حی ہے، اور کبھی اللہ تعالیٰ کو موت نہیں آئے گی، کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام فبأی آلاء ربکما تکذبان، زمین کی پر جو کچھ ہے سب فنا ہو جائے گا، نہ آسمان رہے گا نہ یہ زمین رہے گی، کائنات کی کوئی چیز باقی نہیں رہے گی، وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، تیری رب کی ہستی جو جلال و اکرام و عزت و احترام اور بزرگی والی ہستی وہی باقی رہے گی، اور وہ آیتیں پڑھی جو غزوہ احد کے موقع پر نازل ہوئی تھی، غزوہ احد میں یہ بات مشہور ہو گئی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیے گئے، تو صحابہ حواس باختہ ہو گئے، تو اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وَسَيَجْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی رسول ہیں، ان سے پہلے بھی اللہ تعالی کی رسول دنیا میں آئے اور تشریف لے گئے، افہم ماتا کیا اگر وہ فوت ہو جائیں او قتلا یا شہید کر دیے جائیں انقلب تم علی عقبیہ تو کیا تم ایڑیوں کے بل واپس ہو جاؤ گے، وَمَن يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا، جو ایڑیوں کے بل واپس ہو جائے گا وہ اللہ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا، پھر صحابہ کو یقین ہو گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے، لیکن دین کو اللہ تعالی نے
قیامت تک زندہ رکھنا ہے اس کے صحابہ کے اندر وہ عظیم استعداد اللہ نے پیدا کی اور وہ عظیم قربانیاں انہوں نے پیدا کی کہ مشرق و مغرب شمال و جنوب اور چپے چپے تک صحابہ کرام نے دین کو پہنچایا پھر تابعین کا دور آیا تو تابعین نے بھی دین کے لیے ہر طرح کی قربانیاں پیش کی پھر تبع تابعین کا دور آیا یہ خیر القرون کہلاتے ہیں صحابہ کا دور تابعین کا دور اور تبع تابعین کا دور آپ نے فرمایا خیر القرون قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم سب سے بہترین دور میرا دور ہے پھر ان کا جو ان کے قریب ہے پھر ان کا جو ان کے قریب ہے میں نے سورہ عصر پڑھی تھی آپ کے سامنے والعصر ان الانسان لفی خسر اس عصر کے اندر ایک تفسیر یہ بھی کی گئی ہے کہ اس میں آپ کے زمانے کی قسم کھائی گئی ہے مطلق زمانے کی نہیں ہے آپ کا زمانہ بہت محترم زمانہ ہے اور کسی نے کہا عصر کے وقت کی قسم ہے کسی نے کہا عصر کے نماز کی قسم ہے ان الانسان لفی خسر تمام کے تمام انسان جہاں بھی بستے ہیں شہروں میں ہوں دیہاتوں میں ہوں چھوٹے ہوں بڑے ہوں سب کے سب انسان نقصان اور خسارے میں الا الذين امنوا وعملوا الصالحات سوائے اس کو جو ایمان کی صفت سے موصوف ہیں اور اعمال صالحہ کے ساتھ موصوف ہیں اعمال صالحہ کیا ہے نماز ہے روزہ ہے حج ہے زکوٰۃ ہے اور حقوق العباد ہیں پڑوسیوں کے حقوق ہیں ماں باپ کے حقوق ہیں بیوی کے حقوق ہیں بچوں کے حقوق ہیں جانوروں کے حقوق ہیں انسانوں کے حقوق ہیں اب تو انسانوں کی حیثیت ایک جانور کی بھی نہیں ہے آئے دن لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہے اور پتہ نہیں چلتا کہ قاتل کون ہے ابھی ایک ساتھی بتا رہا تھا جہاں مولانا کا باڑا ہے بھینسوں کا اور مدرسہ ہے وہاں پر ایک شخص نوجوان سو کا پچھلے ہفتے اس کی لاش پائی گئی جس کا سر دھڑ سے الگ کر دیا گیا تھا سر موجود تھا دھڑ موجود نہیں سر موجود نہیں تھا صرف دھڑ تھا اور باقی دھڑ میں سے اندر سے کلیجہ اور گردے سب کچھ نکال دیے گئے تو پورے دن لاش پڑی رہی تو اسی شہر کراچی کے اندر اس قسم اور پورے پاکستان کے اندر اس قسم کے حالات موجود ہیں تو فرمایا جو اعمال کے ساتھ موصوف ہیں اعمال صالحہ کے ساتھ قتل عمل صالح نہیں ہے شراب عمل صالح نہیں ہے زنا عمل صالح نہیں ہے چوری عمل صالح نہیں ہے گالی عمل صالح نہیں ہے ظلم و ستم عمل صالح نہیں ہے ہر شخص جانتا ہے کہ عمل صالح کیا چیز ہے قرآن ایسا جامع لفظ قرآن نے استعمال کیا ہے تمام اعمال صالحہ بے شمار جو ہزاروں لاکھوں ہیں وہ سب داخل ہو گئے اور اعمال قبیحہ جتنے بھی ہیں وہ سب خارج ہو گئے اور سب تب جو ہیں معتبر ہیں جب اس سے پہلے ایمان موجود ہو الا الذين امنوا وعملوا الصالحات اور صرف عمل کرنا کافی نہیں ہے دوسروں کو تلقین کرنا بھی ضروری ہے اور تلقین کی وجہ سے اگر کوئی تکلیف آ جائے تو اس تکلیف پر صبر کرنا بھی ضروری ہے وتواصوا بالحق اور وہ سچی باتوں کی ایک دوسرے کو وصیت کرتے ہیں حکم دیتے ہیں وتواصوا بالصبر اور وہ صبر کی تلقین کرتے ہیں کہ اگر حق کی راہ میں کوئی تکلیف اور پریشانی پیش آ جائے تو خندہ پیشانی کے ساتھ اس کو برداشت کرے تو میں نے غزوہ خندق کے موقع پر اشعار تو آپ کو سنایا اصل بات رہ گئی ایک صحابی نے عرض کیا اور اپنے پیٹ پر سے اس نے قمیص اٹھا کر کے کہا کہ اللہ کے رسول دیکھو میں نے بھوک کی وجہ سے پتھر باندھا ہے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا قمیص مبارک اٹھایا اور آپ نے فرمایا اگر تو نے ایک پتھر باندھا ہے تو دیکھو میں نے دو پتھر باندھے ہیں اس موقع پر آپ کے پیٹ کی پر دو پتھر بندھے ہوئے اور جہاد میں شریک ہیں جہاد کا عمل کر رہے ہیں اور بھوک اور پیاس کی یہ کیفیت ہے کہ پیٹ کے اوپر پتھر بندے ہوئے ہیں آج ہم خوب کھاتے ہیں خوب پیتے ہیں اور اللہ تعالی کے حکموں کی عدولی کرتے ہیں حکم کو نہیں مانتے ہیں فجر کی نماز نہیں پڑھتے عصر کی نہیں پڑھتے ظہر کی نہیں پڑھتے اور پڑھنے والے جو پڑھتے ہیں کوئی گھر میں پڑھ لیتا ہے کوئی دکان میں جماعت سے نہیں پڑھتے اہتمام نہیں کرتے تو اعمال صالحہ کی ضرورت ہے برے اعمال کو چھوڑنے کی ضرورت ہے اور مال کی محبت چھوڑنے کی ضرورت ہے تکبر چھوڑنے کی ضرورت ہے مولانا روم فرماتے ہیں
نفس ہر کس کم طرز فرعون نیست نفس ہر کس کم طرز فرعون نیست لے کے اورا عون مارا عون نیست ہر شخص کا نفس وہ فرعون کے نفس سے کم نہیں ہے ہر شخص فرعون بنا ہوا ہے لیکن فرعون کے پاس فرعونیت کے اسباب تھے اور ہمارے پاس فرعونیت کے اسباب نہیں ہیں قرآن نے بھی کہا ہے كَلَّا إِنَّ الْإِنسَانَ لَيَطْغَى أَرَّآهُ اسْتَغْنَى إِنَّ إِلَى رَبِّكَ الرُّجْعَى کہا کہ انسان جب اپنے آپ کو دیکھتا ہے کہ مجھے کسی کی ضرورت نہیں تو وہ سرکشی اختیار کر لیتا ہے جب چھوٹا ہوتا ہے باپ کی ضرورت ہوتی ہے اس کو ماں کی ضرورت ہوتی ہے تو کتنے پیار و محبت سے ابا ابا کہتا ہے اور کتنی پیار و محبت سے امی امی کہتا ہے لیکن جب بڑا ہو جاتا ہے شادی کر لیتا ہے کمانے کے قابل ہو جاتا ہے وہی ماں باپ ضعیف اور کمزور ہو جاتے ہیں پھر اسی ابا اور اسی اماں کے دشمن ہو جاتے ہیں کہ اس کو کسی اور بھائی کے گھر میں بھیج دوں بیوی بھی ناراض ہے بچے بھی ناراض ہیں کہتے ہیں کہ بڈھے پڑے ہوئے انہوں نے ہمارا دماغ خراب کر دیا ہے کبھی کیا کہتے ہیں اور کبھی کیا کہتے ہیں پھر وہ بڈھے ہو جاتے ہیں پھر کہتے ہیں وہ دماغ خراب کر رہے ہمارے حالانکہ انہی کی وجہ سے دنیا میں آیا اگر وہ نہ ہوتے تو کہاں ہوتا وہ تیرے دنیا میں آنے کے سبب بنے باپ بنا ماں بنی اس لیے قرآن کریم نے جگہ جگہ فرمایا وبالوالدین احسانا وبالوالدین احسانا استاد سے کلاس میں پڑھ رہے ہوتے ہیں تو وہ استاد ہے لیکن اگر فارغ ہو گئے چلے گئے پھر سال ہر سال تک استاد کا نام نہیں لیتے اس لیے کہ اب استاد کی ضرورت نہیں رہی اب خود ہی استاد ہو گئے تو اب استاد کی کیا ضرورت اہل حقوق کے حقوق پہچانو ماں باپ کی حقوق اساتذہ کی حقوق اپنے بزرگوں کی حقوق اللہ کے نبی کی حقوق اللہ کے رسولوں کی حقوق اللہ کے ولیوں کی حقوق قرآن کریم کتاب اللہ کی حقوق کتاب اللہ کی تلاوت کرو اس کا ترجمہ پڑھو ایسی عظیم ہستی اللہ نے آپ کو عطا کی ہے پورے پاکستان میں قرآن شریف کے ماہرین میں سے ہیں اور ماہر ہیں سب سے بڑے ان سے قرآن شریف کی تفسیر پڑھیں رمضان المبارک میں کس جوش و خروش کے ساتھ تفسیر ہوتا ہے تفسیر کا درس ہوتا ہے محلے والوں کو آس پاس اور شہر کراچی والوں کو اس کو غنیمت باردہ سمجھ کر کے تفسیر میں شریک ہونا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی کتاب کو سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا فرماتے ہیں براہ راست اللہ کا خطاب ہے بندے کے درمیان اور اللہ تعالیٰ کے درمیان کوئی واسطہ نہیں ہے بغیر واسطے کے خطاب یا ایوہ الناس اے لوگو یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو یا ایوہ الکافرون اے کافرو سب کے الگ الگ پورا نقشہ موجود ہے کون کون سے راستے پر جا رہے ہیں صحیح راستے پر جا رہے یا غلط راستے پر جا رہا ہے قرآن کی روشنی کے اندر اس کا جائزہ لیا جائے ہماری صبح کیسے گزر رہی ہے ہماری شام کیسے گزر رہی ہے رات کیسے گزر رہی ہے دن کیسے گزر رہا ہے کاروبار ہمارا حلال ہے یا حرام حدیث میں آتا ہے کل لحم نبت من سخت فالنار اولا بها ہر وہ گوشت جو حرام کی کمائی سے پیدا ہو قیامت کے دن جہنم کی آگ اس کے لیے زیادہ قابل و لائق ہو اور جن کے پاس مال حلال ہے لیکن زکات ادا نہیں کرتے اس زکات نہ ادا کرنے کی وجہ سے ان کے مال کو جہنم میں گرم کیا جائے گا اور اس کے بڑے بڑے تخت سونے اور چاندی کے بنا کر کے اس سے اس کے پیشانی کو اس کے پہلو کو اس کے پشت کو داغا جائے گا والذین یکنزون الذهب والفضه ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب اليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لانفسكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكنزون پورا قرآن نصیحتوں سے بھرپور ہے نبی کی حدیثیں موجود ہیں بزرگوں کے ملفوظات موجود ہیں حضرت شیخ کی تقاریر موجود ہیں بڑی زبردست اللہ تعالیٰ نے ان کے بیان میں اثر اور تاثیر رکھی ہے کئی نوجوانوں کو اللہ تعالیٰ نے داڑھیوں کو پگڑیوں کی توفیق عطا فرمائی ان کی قدر کرو ان کے اس داڑھی کی قدر کرو
اس شجرہ مسمرہ سے وابستہ رہو اور ان کی عمر کی درازی کے لیے اور ان کے بچوں کے لیے دعائیں کرو وہ ہر وقت آپ کے لیے دعا گو رہتے ہیں آپ بھی ان کے لیے دعائیں کریں کہ اللہ اس ادارے کو باقی تمام دینی اداروں سمیت قیامت تک زندہ اور تابندہ رکھے اور اس کا فیض پوری دنیا کے اندر جاری و ساری فرمائے اور اللہ ہمیں بھی ان سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. یا اللہ افغانستان کے احوال کو درست فرما، فلسطین کے احوال کو درست فرما، پاکستان کے احوال کو درست فرما، پوری دنیا کے مسلمانوں کے حالات درست فرما، مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، ظالموں کو نیست و نابود فرما، ان سب کا آخری خاتمہ بالخیر فرما، عذاب قبر و عذاب جہنم سے ہماری حفاظت فرما، قیامت کے دن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت و رفاقت اور دنیا میں آپ کی سچی محبت و اطاعت عطا فرما، عذاب قبر سے ہماری حفاظت فرما، عذاب حشر سے ہماری حفاظت فرما، دنیا و آخرت کے فتنوں سے ہماری حفاظت فرما، دجال کے فتنے سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ مہنگائی اور بے حیائی اور قتل و غارت گری کی لعنت ہمارے معاشرے سے دور فرما. اے اللہ اہل حقوق کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما، ہمیں ظالم بننے اور مظلوم بننے سے محفوظ فرما. یا اللہ ہمارے ظاہر و باطن کو شریعت کے مطابق بنا. یا اللہ بے نمازیوں کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ فساق فجار کفار کو مغلوب فرما، صالحین کو غلبہ عطا فرما، جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرما، مرحومین کی مغفرت فرما. حضرت شیخ کے اس سفر کو یا اللہ باسعادت بنا، ان کے اور ان کے ساتھیوں کی حفاظت فرما، اور خوشیوں کے ساتھ یا اللہ اس سفر کو اختتام تک پہنچا، اور یا اللہ جتنے عبادات وہاں کر رہے ہیں اس کو مقبول فرما، ان کی دعاؤں میں ہمیں حصہ عطا فرما. یا اللہ ہمیں بھی حرمین شریفین کی بار بار حاضری کی توفیق عطا فرما. یا اللہ تمام مسلمانوں کو حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرما، حج و عمرے کی سعادت بار بار نصیب فرما. یا اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا، حضور علیہ السلام نے جو بلائیاں مانگی ہیں وہ تمام بکمال عطا فرما، اور جن شرور سے پناہ مانگی ہے ان تمام شرور سے پناہ نصیب فرما. تمام دینی اداروں کی اور مساجد کی، خانقاہوں کی، علماء کی، طلباء کی، صلحاء کی اور عامة المسلمین کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما، تمام دینی ممالک کی حفاظت فرما، مسلمان جہاں جہاں بستے ہیں تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما، ان کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتہ.